पाकिस्तान के खत की रोशनी में, जिसमें उन्होंने कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है, मैं उम्मीद करती हूँ कि तमाम लीडरशिप जो हर मस्जिद को देख रही है, उसकी क़यादत कर रही है या ओवरऑल सुपरवाइज कर रही है, वो अपने अपने रोल को और ज़्यादा मौसर बनाएं और जहाँ कहीं जानबूझ के नहीं, मैं कहती दानिस्ता गैर दानिस्ता कोई कमी बेशी आइडेंटिफाई हो रही है तो उसको फिलफौर दुरुस्त किया जाए और मनोअन उस 20 नुकाती एलामिये पे अमल दरामद को यकीनी बना के कौम के अंदर जो इस वक्त परेशानी है, इज़्तिराब है और ख़ुसूसन डॉक्टर हजरात जो मुसलसल अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं, उनकी दारसी की जाए और उनको ये अपने अमल से साबित किया जाए कि मसाजिद अल्लाह का वो घर है जहाँ हम तौबा ताइब इस्तग़फ़ार के साथ साथ इस वबा से निजात और छुटकारे के लिए दुआओं का सहारा लेके परवरदिगार से रजू कर रहे हैं और वही परवरदिगार की आलमाइटी ताकत है जो इस वबा से निजात दिलाने के लिए हमारे लिए निजात दहिंदा बन सकती है। मैं यहाँ डॉक्टर हजरात जो हमारे सबसे अहम सिपाही और फौजी हैं और कोरोना के खिलाफ जो जंग है और जहाद है, ये सबसे पहले डॉक्टर्स, तिब्बी अमले और पैरामेडिक्स की मदद से ही हमने लड़नी और जीतनी है और आप हमारा वो मौसर हथियार हो जिसको आपकी जानों की हिफाजत को यकीनी बनाना है, उसके साथ साथ आपके लिए एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट पैदा करना है। आपकी क्वारंटीन के अंदर, आइसोलेशन वार्ड्स के अंदर, आईसीयूज़ के अंदर, एमरजेंसीज के अंदर, जहाँ जहाँ भी खिदमात हैं जो आप सर अंजाम दे रहे हैं, हम उसे कदर की निगाह से देखते हैं और हमें आपकी रिकमेंडेशंस जो हैं सूबाई हुकूमतों की मदद से उसको हॉस्पिटल्स के अंदर और के अंदर पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन के तौर पे हम लागू कर सकते हैं। उससे तमाम सूबाई हुकूमतें और मुतल्लिका अदारे जो हैं अपनी अपनी सतह पे काम कर रहे हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने जो हार्ड लॉकडाउन का फैसला किया है, जिसके तहत पॉजिटिव है उसको क्वारंटाइन करें ताकि जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से जब हम स्पॉट लोकेशन पे जाएंगे और क्लस्टर्स के ज़रिए जहां हम समझते हैं कि सस्पेक्टेड केसेस ज़्यादा हैं और उसी क्लस्टर को लॉकडाउन किया जाए और बाकी इलाका, बाकी शहर, बाकी जो आपका मोहल्ला या कस्बा है या सूबा है, उसको उस अजियत से बचाया जाए। तो ये एक स्मार्ट लॉकडाउन सियालकोट और बाकी मुल्क के हिस्सों में तो लागू है ही, लेकिन इसके साथ साथ हमें जो आज आपके ज़रिए बावर कराने की ज़रूरत है मीडिया के ज़रिए कि हमारे डॉक्टर्स जो रिजर्वेशन शो कर रहे थे कि फुल लॉकडाउन की तरफ जाएं। आपको देखना है कि आपका रमज़ान का महीना हमेशा
ایک تو سوشلائزیشن، مساجد اور خریداری کے حوالے سے باقی مہینوں میں سب سے زیادہ رش گین کرتا رہا۔ آپ نے لوگوں کی زندگیوں کو تحفظ دینے کے لیے روزمرہ کی جو امور ہیں ان کی انجام دہی کے لیے کچھ ایس او پیز اور پرائرٹیز سیٹ کی ہیں۔ حکومت پاکستان وزیر اعظم کی قیادت میں ان ذمہ داریوں کو آسان طریقے سے اپنا فرض سمجھ کے ادا کر رہی ہے۔ کچھ ذمہ داریاں بحیثیت حکومت ہماری ہیں، لیکن کچھ فرائض بحیثیت شہری پاکستان کے عوام کے ہیں۔ حکومتیں اپنی ذمہ داریاں ادا کر رہی ہیں، لیکن شہری جو ہے انفارچونیٹلی ابھی تک اس حساس مسئلے کی نوعیت کو نہیں سمجھ سکے اور بار بار اپیلیں کرنے کے باوجود سوشل ڈسٹینسنگ اور آئسولیشن میں جانے سے نہ صرف وہ گریز ہیں بلکہ ہچکچا رہے ہیں۔ ہمیں آپ کی جان اور اس ہر حال میں یقینی بنانی ہے۔ خدا را احتیاط کریں، اپنے لیے بھی اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کو اس وبا سے محفوظ رکھنے کے لیے بھی۔ دوسرا جو بہت اہم ایشو ہے، میں میرے بعد کمشنر صاحب اور ڈپٹی کمشنر صاحب ایک اوور آل ڈویژنل گوجرانوالا کا نقشہ آپ کو پیش کریں گے، لیکن پاکستان کا اوور آل جو اس پیکج کو پھر کیبنٹ کے سامنے پیش کیا جائے گا، اس کا مقصد کیا ہے کہ ہمارے وہ کرونا کے متاثرین محنت کش مزدور جن کو فیکٹریاں بند ہونے، کارخانے بند ہونے کی وجہ سے یا کاروباری مراکز کرونا کی وجہ سے جب بند کر دیے گئے تو وہ بے روزگار ہو گئے ہیں، سب سے پہلے ہم ان کی روزگار کا تحفظ کریں کہ ان کے مالکان جو ہے ان کو نوکریوں سے نہ نکالیں، اور اسی وقت یقینی بنایا جا سکتا ہے جب ہم ان مالکان کے حصے کا بوجھ حکومت اپنے کندھوں پہ لے۔ اس کے لیے جو میکنزم بنا ہے اس کے اندر بجلی کے بلز اور دیگر ریلیف جو ان مالکان کو ہم دے رہے ہیں، وہ کل ای سی سی کے اندر منسٹر انڈسٹری میڈیا کو تفصیل سے اپرائز کریں گے، لیکن اس پیکج کا مقصد انڈسٹری کے اندر کام کرنے والا محنت کش مزدور جو ہے اس کے حقوق کا تحفظ کرنا، اس کی روزگار کو تحفظ دینا ہے، اور اس وقت پریشانی کے مشکل کے لمحات میں اس کو سرپرستی دینا ہے۔ آج صبح ایک لیڈر آف دی اپوزیشن نے بیان داغا ہے، اس وقت کرونا سے جو ہم جنگ لڑ رہے ہیں، بار بار وزیر اعظم اس عزم کو دہرا رہے ہیں کہ کرونا کی ہم نے سیاست نہیں کرنی، اور اس وبا سے ہم نے یکسوئی سے اور قومی ہم آہنگی سے نپٹنا ہے۔ قسمتی سے فراغت کا شکار لیڈر آف دی اپوزیشن جو سیاسی طور پر بھی آئسولیشن کا شکار ہیں اور وہ سیاسی محاذ پہ اپنے آپ کو زندہ رکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی اپنی توپ سے بمبارمنٹ ایسا گولہ داغ دیتے ہیں جس کا ہدف اور نشانہ وزیر اعظم پاکستان کی ذات ہوتی ہے، تو ہمیں مجبوراً پھر ان کے اس جو الزام تراشی اور زبان تراشی ہوتی ہے اس کا جواب دینا پڑتا ہے۔ پرائم منسٹر آف پاکستان نے
چینی اور آٹے کے حوالے سے کمیشن تشکیل دیا اور زرعی اجناس میں خود کفیل ہوتے ہوئے اس ملک میں پیداوار موجود ہے، لیکن اس کے باوجود عوام تک وہ اشیاء نہیں پہنچتی ہیں۔ اس کو جانچنے کے لیے کمیشن بنتا ہے اور اس کمیشن کو 25 اپریل تک کی ڈیڈ لائن دی جاتی ہے۔ اس کمیشن کو ٹرانسپیرنٹ رکھنے کے لیے تمام ذمہ دار ادارے، ان کے اراکین اس کے ممبر بنائے جاتے ہیں، جس میں آپ کے کسی شخص کی نہیں کی مدد لی جاتی ہے اور ہر ذمہ دار ادارے کا ایک ایک رکن جو ہے اس کمیشن کا حصہ بنتا ہے۔ جب وہ کمیشن پچھلے 3 سال کا ریکارڈ گنگالنے کے لیے نکلتا ہے اور فرینزک آڈٹ کرنے کے لیے متعلقہ میلز پہ دستک دیتا ہے، تو آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ آڈٹ کراتے ہیں کسی ایک فرم کا تو وہ کئی ماہ لگتے ہیں۔ تو یہاں تو بہت ساری ملز ہیں، کارخانے ہیں، اس کو فرینزک آڈٹ کرنا، اس کا انالیسس کرنا، اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے جو دفاتر کے اندر آپ کو پتہ ہے ہیومن ریسورس میں کمی رہی، تو جو لیجیٹیمیٹ اس کمیشن کا اختیار ہے کہ اگر اس کو دیے ہوئے سیٹ ٹائم میں وہ کمیشن اپنا کام مکمل نہیں کرتا تو یہ قانونی طور پہ اس کمیشن کے اختیار باؤنڈ کیا تھا، اور کل ان کی ریکویسٹ دوبارہ کابینہ میں ہی پیش کی جا رہی ہے۔ یہ استحقاق کیبنٹ کا ہے کہ وہ فیصلہ کرے کہ انہوں نے ان کو 3 ہفتے کا ٹائم ایکسٹینڈ کرنا ہے یا نہیں، لیکن لیڈر آف دی اپوزیشن نے وزیر اعظم پاکستان کی ذات کو سیاسی طور پہ زندہ رہنے کے لیے الزام تراشیوں کا ٹارگٹ بنایا۔ وہ شاید یہ بھول گئے ہیں کہ اس حکومت کو ابھی آئے 2 سال نہیں ہوئے، ہم ابھی پچھلے 10 سال میں جو سبسڈیز جس میں سب سے زیادہ شہباز شریف صاحب بینیفیشری آپ کا اپنا خاندان ہے، تو وزیر اعظم پاکستان تو اکراس دی بورڈ احتساب کی سوچ کو آگے لے کے چل رہے ہیں۔ اپنے خاندان کا احتساب کب کریں گے جس میں سب سے زیادہ بینیفیشری آپ کے اپنے بیٹے ہیں؟ اور یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں انوکھا مذاق ہوا کہ تایا نے بھتیجے کو اور باپ نے بیٹے کو سبسڈی دی ہے، تو وزیر اعظم نے کوئی نہ بیٹا اس میں انوالو ہے، نہ کوئی بھائی انوالو ہے، خاندان کا فرد انوالو ہے، جس کو بچانے کے لیے انہیں اس کو ڈیلے کرنا ہے۔ اس کے اندر اگر کوئی چیز انوالو ہے تو پاکستان کا قانون انوالو ہے، اور قانون کی حکمرانی جو ہے اسی کو یقینی بنانا ہے، اور انشاءاللہ اس قوم کے سامنے عمران خان اور ان کی حکومت سرخرو ہوگی، کیونکہ 3 سال کا جو آڈٹ کا مینڈیٹ اس کمیشن کو دیا گیا اس کے لیے یہ وقت کی بات کرتے ہیں، تو مطلب یہ ہے کہ ہم ٹرانسپیرنسی کو بھی انشور کریں اور کوئی لیکونہ اور کوئی ایسی چیز نہ باقی رہے جس کی وجہ سے عوام تک حقائق پہنچانے میں مشکلات آئے۔ لہٰذا آپ جو کل شیخ رشید نے اسٹیٹمنٹ دی ہے کہ آپ آئے کسی اور کام کے لیے تھے، آپ کی گھر کی لڑائی نے آپ کے ارمان تیاب ہے، اس کے مطابق جو پاکستان میں ایکٹیو کووڈ کیسز کورونا کے سامنے آئے ہیں وہ 9588 ہیں، اور ٹوٹل جو اب تک
783 केसेस जो 25 अप्रैल को डिटेक्ट हुए वो डाल लिए जाए तो ये 12,723 केसेस हैं, जिसमें से एजे के 55, बलोचिस्तान 122, गिलगित बल्तिस्तान 308, ICT 235, KPK में 1793, पंजाब 5,378, सिंध जो है वो 4,000, और इसमें जो अहम चीज़ है इन जो कोरोना के इन्फेक्टेड केसेस में 2,866 जो है वो रिकवर हुए हैं और अनफॉर्चुनेटली 269 यानी 269 जो है वो डेथ्स हुई हैं और उनमें सिंध में 78, पंजाब में 81, KPK में 93, ICT में 3, बलोचिस्तान में 11, गिलगित बल्तिस्तान में 3 और आज के दिन तक 78 पेशेंट्स जो है वो वेंटिलेटर पे हैं। जो 1,44,365 टेस्ट कंडक्ट किए गए उसमें से 6,218 25 अप्रैल को कंडक्ट हुए। जो हम इसका लोकल ट्रांसमिशन वाइज अगर जायजा लेते हैं तो 81% जो है वो ट्रांसमिशन है जो फॉरेन ट्रैवल वाले लोग पाकिस्तान आए और उनसे हमारा ये कोरोना का स्प्रेड हुआ। वो 81% जो सियासी रहनुमा हैं वो अपनी एनर्जीज और ख़ुसूसन अपोजिशन अपना तमाम तर फोकस जो है वो कोरोना के बचाव और रिलीफ देने के लिए हुकूमत की काबशों का हिस्सा बने और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का जो टाइगर फोर्स के ज़रिए रिलीफ पैकेज है उसको मुस्तहकीम तक पहुंचाने के लिए हमारा साथ दें और मिल के हम इस वबा का मुकाबला करके इसका खात्मा करें और यही पाकिस्तान के अवाम हमसे तवक्को रखते हैं। मैं कमिश्नर साहब से गुजारिश करूँगी कि वो गुजरांवाला डिवीज़न के अंदर अब तक जो हुकूमती स्ट्रेटजी रही वो इंडस्ट्री के हवाले से हो, वो क्वारंटीन के हवाले से हो, टेस्ट के हवाले से हो और फिर पब्लिक रिलीफ के हवाले से आपको मीडिया तफसील से बताएंगे और उसके बाद DC साहब इसको वाइंड अप कर लेंगे कि डिस्ट्रिक्ट सियालकोट के अंदर जो है वो इस वक्त हमारे चैलेंजेस क्या हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, एक मिनट जी जी रमजान में जो है महंगाई बहुत ज्यादा, ऑर्डिनेंस कब हरकत में आएगा ये मुनाफा होने के खिलाफ, और आपने खुद भी तो रमजान में कोई शॉपिंग की है सब्जियों और ये फलों की? बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि पूरी दुनिया में रमज़ान का महीना लोग जो है वो स्वाब कमाते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में रमज़ान में बहुत सारे लोग मुनाफा कमाते हैं। स्वाब कमाना और मुनाफा कमाना ये दो मुख्तलिफ सोचों की अक्कासी करता है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अवाम को रिलीफ देने के लिए मुनाफा